अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बख्शला एसोसिएशन से पेश खिदमत है महर मुजतबा बख्श। तो प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको सिविल लॉ के बारे में बताऊंगा, दीवानी कानून के बारे में बताऊंगा और सिविल सूट्स के बारे में कि ये जो दीवानी मुकदमे होते हैं, ये मुकदमाजात होते हैं, तो इनका मकसद क्या होता है और ये किस तरह से होते हैं। तो पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इन मुकदमों को फाइल करने के लिए, इन मुकदमों को सुनने के लिए, इन मुकदमों को यूँ समझ लें कि इन्फोर्समेंट करवाने के लिए अदालतें बनाई हैं, दीवानी अदालतें। अब मैं आपको कुछ मुकदमे बताऊंगा, दीवानी मुकदमे, और जनरली उनके बारे में थोड़ा बहुत बताऊंगा कि बेसिकली ये जो मुकदमा है, ये वाला मुकदमा किस लिए किया जाता है और ये वाला जो मुकदमे की किस्म होगी वो किस लिए की जाएगी। अब सबसे पहले ये जो मुकदमे किए क्यों जाते हैं, जब भी कोई इंसान मीन्स के दो पर्सन्स हैं, पार्टी ए और पार्टी बी, अब ये कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मीन्स जो एक बंदा है वो दूसरे से कोई प्लॉट ख़रीदता है, कोई ज़मीन ख़रीदता है, या किसी किस्म की भी कोई ट्रांजैक्शन करता है, कोई लेन देन करता है, तो जब वो उस लेन देन पे पूरा नहीं उतर सकते तो जो मामला है वो अदालतों के पास आ जाता है कि अदालतें इसको हल करा के दें, इस मसले को हल करवा के दें अदालतें। अब अदालतें किस तरह हेल्प करेंगी लोगों की, तो जो पार्टी एग्रीव्ड है, मीन्स कि जिस पार्टी का हक, जिस बंदे का हक तलफी हो रही है, जिस बंदे का हक कोई इंसान पूरा नहीं कर पा रहा, तो वो बंदा जिसको उसका हक नहीं मिल रहा, वो रिटन फॉर्म के अंदर अदालत में जाके जज को दरख्वास्त देगा, दावा करेगा कि भाई मेरे साथ ये मसला आ रहा है, तो मेरी मदद की जाए, मुझे कानून की प्रोटेक्शन दी जाए। अब चलते हैं दवाजात की तरफ कि जो सिविल मुकदमे होते हैं तो वो कौन कौन से होते हैं और उनकी मैं आपको जनरली तफसील बताऊंगा। मज़ीद जो डिटेल वाली तफसील है, मीन्स के डिटेल के साथ ये जो मुकदमे हैं, ये जो दावे हैं, तो इंशाल्लाह वो नेक्स्ट वीडियो में और उससे नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह दूंगा। तो सबसे पहला जो दावा है वो है दावा इस्तकरार हक, डिक्लेरेशन का। अब दावा इस्तकरार हक क्यों किया जाता है, ये किस लिए किया जाता है। अब कोई भी बंदा अदालत के पास जाके, जिसका यूँ समझ ले कि कोई हक में मसला आ रहा है, वो अदालत के पास जाता है, वो दावा इस्तकरार हक करता है कि मेरे हक को मुकर्रर किया जाए, डिक्लेयर किया जाए, कि मेरे हक को कानूनी पोजीशन दी जाए, कि आया ये जो मेरा हक है वो उसे एक कानूनी पोजीशन हो। तो ये दावा इस्तकरार हक यूँ समझ लें कि हक को मुकर्रर करवाने के लिए होता है, डिक्लेयर करवाने के लिए होता है कि जो पब्लिक है उसके नोटिस में हो ये हक इस बंदे का है। अब जो दूसरे नंबर पे दावा है वो है दावा दखलयाबी बाज़रिया तमील मुख्तस। अब ये जो सिविल मुकदमा है, जो ये दीवानी मुकदमा है, ये किस किस्म का है। अब ये जो मुकदमा है दावा दखलयाबी बाज़रिया तमील मुख्तस, ये है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए है कि इस बंदे ने मेरे साथ ये कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो इसे आप इसी तरह से एज़ इट इज़ आप इसको परफॉर्म करवाएं उस पार्टी से जिसने ये कॉन्ट्रैक्ट किया था। अब इसके बाद है दावा दखलयाबी बहक शुफा, प्रियम्पशन। अब ये जो दावा दखलयाबी बहक शुफा है, मीन्स के प्रियम्पशन का है। अब प्रियम्पशन के कुछ एसेंशियल्स हैं कि कौन कौन जो बंदा है, कौन कौन जो पर्सन है वो प्रियम्पशन का हक ले सकता है। तो सबसे पहले शफ़ी शरीक, उसके बाद शफ़ी खलीद, उसके बाद शफ़ी जार। तो ये अदालत के पास जाएगा प्रियम्पशन लेके
اور دعویٰ شفا لے کے کہ بھئی یہ میرا رائٹ بنتا تھا تو یہ مجھے دلوایا جائے۔ اب تیسرے نمبر پہ ہے دعویٰ حکم امتناعی دوامی تاکیدی۔ اب یہ کون سا دعویٰ ہے؟ اب اس دعوے میں عدالت ایک انسان کو حکم کرتی ہے، مینس کہ جو سامنے والا انسان ہے جو کسی انسان کے رائٹ کی وائلیشن کر رہا ہے، تو اس کو یہ حکم تاکیدی کرتی ہے کہ بھئی اس کام سے تم باز رہو، اس کام سے تمہیں روکا جا رہا ہے۔ مینس یہ کہ آرڈر، جو عدالت ہے وہ آرڈر دیتی ہے کہ اس کام سے تم رک جاؤ، اور یا آرڈر دیتی ہے کہ یہ کام تم کرو۔ تو یہ دعویٰ حکم امتناعی دوامی تاکیدی ہو جائے گا۔ اس میں عدالت تاکید کرتی ہے کہ یہ کام کرو، یہ کام نہ کرو، اس طرح سے مینس کہ اس کی جو بندہ یہ والا دعویٰ یوں سمجھ لیں کہ پلینٹیف ہے جو عدالت میں لے کے جاتا ہے، تو اسے عدالت پروٹیکٹ کرتی ہے۔ اب 5ویں نمبر پہ ہے دعویٰ دلا پانے۔ اب دعویٰ دلا پانے کیا ہے؟ مثال ہے کہ یہ وہ دعویٰ ہوتا ہے جس میں کسی پارٹی نے دوسری پارٹی سے کیش کی صورت میں، ویلیو کی صورت میں، رقم کی صورت میں کچھ لینا ہو، تو یہ وہ جا کے دعویٰ کرتا ہے کہ بھی مجھے اتنی رقم دلوائی جائے اس بندے سے جس نے مینس کہ اس کی دینی ہوگی۔ تو مثال ہے کہ دعویٰ دلا پانے 50 لاکھ روپے، دعویٰ دلا پانے 1 کروڑ روپے، دعویٰ دلا پانے 10 لاکھ روپے، یا پھر اگر ہم فیملی سوٹ کی طرف آ جائیں، جو ہم نکاح وغیرہ میں یا جو حق المہر ہوتا ہے اس میں ہم دعویٰ دلا پانے 3 تولے زیور اس طرح سے کرتے ہیں۔ تو 6 نمبر پہ ہے دعویٰ فہمید حساب۔ اب مثال کے طور پہ ایک بندہ جس کے جو مینس کہ میوچل بزنس مین تھے، ان کا بزنس اکٹھا تھا، تو کوئی مسئلے مسائل ہوئے تو وہ اپنا مسئلہ اپنے طور پہ سولو نہ کر سکے، تو وہ عدالت جائیں گے فہمید حساب کے لیے کہ یہ جو عدالت ہے وہ ہمیں حساب بنا کے دے، مینس کہ کوئی ایسا آرڈر کرے جس کے تھرو ہماری ہیلپ ہو جائے، ہمارا جو حساب کتاب ہے وہ عدالت کر کے دے۔ اب 7ویں نمبر پہ ہے دعویٰ تقسیم اراضی زرعی۔ اب یہ جو دعویٰ تقسیم اراضی زرعی ہے، اب کوئی بھی جو یوں سمجھ لے کہ کھاتا شریک ہے، مینس کہ جو ایک پراپرٹی ہے اس میں زرعی پراپرٹی ہے، اس میں 1 ایکڑ پراپرٹی ہے، اس میں سے 1 بیگھہ کسی اور کا ہے اور دوسرا بیگھہ اس کا ہے جو عدالت گیا ہوا ہے، تو وہ جا کے دعویٰ کرے گا دعویٰ تقسیم اراضی زرعی، اپنی پراپرٹی جس پراپرٹی کا ٹائٹل اس کے پاس ہے وہ اسے تقسیم کروانے کے لیے عدالت جائے گا، دعویٰ کرے گا۔ اب نمبر 8 پہ ہے دعویٰ تقسیم اراضی سکنی، مینس کہ رہائشی ہو گئی، یہ وہ پراپرٹی ہے جو سکنی پراپرٹی وہ پراپرٹی ہے جو رہائشی پراپرٹی ہوتی ہے، یا شاپس ہو گئی، یا یوں سمجھ لیں کہ کوئی شاپنگ مال ہو گیا، یہ اس طرح کی جو پراپرٹی ہوتی ہے یہ سکنی ہوتی ہے۔ اب جو جس انسان کے ساتھ کوئی مسئلہ آ رہا ہے، مینس کہ جس کے کوئی رائٹ ہے، کوئی اس کا رائٹ یوں سمجھ لیں کہ اس سے نہیں دے رہا، اس کا حق اس سے نہیں دے رہا، تو یہ عدالت جائے گا اور اپنی پراپرٹی کو جو اس کی سکنی پراپرٹی ہے اس سے تقسیم کروانے کا دعویٰ کرے گا۔ اب نمبر 9 پہ ہے دعویٰ آرڈر 37۔ اب یہ کون سا دعویٰ ہے؟ اب جتنے بھی جو چیک والی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں، یا جو جنہیں ہم پر نوٹ کہتے ہیں، مطلب جو چیکس اور پر نوٹ کے تھرو جو ہم کسی سے رقم لیتے ہیں، تو یہ دعویٰ کہلاتا ہے دعویٰ آرڈر 37۔ یہ ریکوری کے لیے ہوتا ہے کہ بھئی پر نوٹ لکھا جاتا ہے یا جو چیک ہوتا ہے، یہ جو چیک کے اندر جو ویلیو ہوتی ہے اس سے ریکور کرنے کے لیے یہ دعویٰ کیا جاتا ہے۔
اب نمبر 10 پہ ہے دعویٰ بے دخلی غیر قانونی قبضہ. اب یہ کون سا دعویٰ ہوتا ہے؟ کوئی بھی انسان اگر غیر قانونی طور پہ اپنے یوں سمجھ لے کہ پریشر دے کے اور کوئی قبضہ کر کے بیٹھا کسی پراپرٹی پہ، تو یہ دعویٰ اس سے دخل جابی مینس کہ اسے ڈسپوزیس کرنے کے لیے یہ دعویٰ کیا جاتا ہے دعویٰ بے دخلی غیر قانونی قبضہ، کہ وہ جو قبضہ ہے، جو اس کے پاس پوزیشن ہے، وہ بالکل قانون کے خلاف ہے. مینز یہ کہ وہ قبضہ اس کے پاس اگینسٹ دا لا ہے. اس نے وہ بندہ لا کے اگینسٹ جا کر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے. تو اس دعوے کے تھرو اس سے جو ہے وہ بے دخلی کرائی جائے گی، اس جو قبضے کی بے دخلی کرائی جائے گی. تو یہ تھے کچھ دعویٰ جات اور ان کی میں نے جنرلی تھوڑی بہت تفصیل بتائی ہے. تو انشاءاللہ مزید ان کی جو تفصیل ہے تو وقت کے ساتھ ساتھ میں ضرور بتاؤں گا. تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اور کسی بھی بھائی کو اگر کوئی کنفیوژن ہے، میں اس ویڈیو میں اپنا نمبر دے رہا ہوں، وہ کسی بھی وقت مجھے واٹس ایپ کر سکتا ہے، مجھے کال کر سکتا ہے. انشاءاللہ میں رسپانس دوں گا. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.